ट्रंप और नेतन्याहू को जहन्नुम पहुंचाओ, 5 करोड़ और 80 लाख डॉलर इनाम पाओ। ईरान का एक ज़बरदस्त और खौफनाक मंसूबा मंजर आम पर आया है। ये मंसूबा क्या है और क्या इस पर अमली तौर पर अमल मुमकिन है? इस बारे में अज़हर अली से बात करते हैं। अज़हर भाई, 5 करोड़ 80 लाख डॉलर इनाम का ऐलान, ये एक मंसूबा है ईरान का कि अगर आप ट्रंप को और नेतन्याहू को मार कर लाएं तो ये इनाम पाएं। ये क्या मंसूबा है? ये इस पर अमल कैसे होगा? अदील भाई, चेहरा बड़ा है, शख्सियत बड़ी है तो इनाम भी बड़ा है। और ईरान में इस पे बात हो रही है कि किसी तरह इसको पार्लियामेंट में लाया जाए इस बात को। और नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप ये दो ऐसे किरदार हैं जो सिर्फ ईरान पे हमले की ही बात नहीं है सिर्फ। दरअसल इन्होंने आयतुल्लाह अली ख़ामनाई, जो उनके सुप्रीम लीडर थे, और उनके रफ़क़ा, उनकी फ़ैमिली के लोग, उनको शहीद करने में ये मुलव्वस हैं। तो बुनियादी तौर पे अली लारेजानी शहीद ये कह गए हैं कि ये एक ऐसा ज़ख़म है आयतुल्लाह अली ख़ामनाई वाला जो ईरानियों के दिल में है, रिश्ता रहेगा इससे खून, और हम इसको कभी भुला नहीं पाएंगे। बिल्कुल। और इसीलिए अब ईरान इस पे बात कर रहा है कि अगर ये दो किरदार हैं, डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू, और इन्होंने ही ये प्लानिंग की थी कि किस तरह ईरान की रिजीम चेंज के ज़रिए करें और इस तरह से ब्रूटल एक्ट करें, एक आके हमला करें और रिजीम को उड़ाएं। तो उन्होंने जब इस तरह से चीज़ की है तो उसके बाद ईरान में एक बहुत ज़्यादा इस बात पे लोगों का रद्द अमल था, और लोग ये कह रहे थे कि आप जंग लड़ें, सही है, लेकिन आप इन दो किरदारों के बारे में क्या कर रहे हैं? आप हमारी शहादतों का बदला लेने के बारे में क्या कर रहे हैं? तो उसके बाद जब इतना ज़्यादा रिएक्शन आया है और जो दबाव है, तो उसके बाद उन्होंने अपनी जो पार्लियामेंट है उसमें लाने का फ़ैसला किया है। इसको पार्लियामेंट में ये बात लाई जाएगी, इसको करारदाद की सूरत में पेश किया जाएगा, इसको मंजूर कराया जाएगा। और अगर ईरान की पार्लियामेंट से इसकी मंजूरी हो जाती है तो आप यूँ कह सकते हैं कि ये एक तरह से लीगल हो जाएगा ईरान में, और फिर बहुत से लोग इस बाउंटी के लिए जो है वो झपट पड़ेंगे। और पूरी दुनिया में ईरानी मौजूद हैं, पूरी दुनिया में ईरानी मौजूद है, और पूरी दुनिया में ईरान से हमदर्दी वाला सेंटिमेंट भी मौजूद है। और अगर यही बात है तो फिर इसका मतलब है कि डोनाल्ड ट्रंप अपने मुल्क में भी महफूज नहीं रह सकेंगे और नेतन्याहू को इसराइल में कहीं पनाह नहीं मिलेगी। और बहुत से लोग, हमने देखा भी है कि इसराइल में ख़ास तौर पे कि उनकी इसराइली एयरफोर्स के अंदर टेक्नीशियंस वगैरह भी सामने बिल्कुल, पिछले दिनों एक स्टोरी सामने आई थी। वो टेक्नीशियन जो है वो ईरानी एजेंट थे, उन्होंने बहुत सारी मालूमात जो है वो ईरान तक पहुंचाई थी। जी, तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कवर में काम कर रहे होते हैं, या वो समझते हैं कि हमें ये काम करना चाहिए, तो वो राब्ता करेंगे अगर इस तरह का कोई सिलसिला होता है, और कहेंगे कि आप हमें इंश्योर करें कि आप क्या वाकई 5 करोड़ 80 लाख डॉलर हमें देंगे। और अगर कोई उनको यकीन दहानी करा देता है तो बहुत सी ऐसी हसास तनसीबात पे इसराइल में तो मौजूद हैं लोग जो उन्होंने मुख्तलिफ ऑपरेशन करके उनको निकाला है, तो वो वहाँ पे अगर नेतन्याहू आता है तो उसकी जान को ख़तरा हो। अच्छा अज़हर भाई, इसका मतलब है कि इसराइल के बिल्कुल साथ लबनान मौजूद है, और लबनान में मौजूद है हिज़्बुल्लाह। फिर हिज़्बुल्लाह के जंगजू तो बिल्कुल प्रिसाइज तरीके से नेतन्याहू को अटैक करने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है, तमाम लोग लग जाएंगे, चाहे वो एक फ़र्द वाहिद हो, इनफरादी तौर पे हो, या इज्तिमाई तौर पे हो, कोई ग्रुप हो, वो कोशिश करेगा किसी तरह से भी इस पे हमला करने के, और चाहेगा कि उसको मार कर इनाम हासिल कर ले। अब इसका मतलब ये है कि जो नेतन्याहू है वो अपने मुल्क में महफूज नहीं रह सकेगा, कहीं जा आ नहीं सकेगा। और ख़ास तौर पे अगर 52,000 फुट की बुलंदी पे परवाज़ करने वाले जो फ़िज़ाई जो जहाज़ हैं, और अगर वो निशाना बन रहे हैं और उनके साथ हादसात हो रहे हैं, या उन पे आके कोई ऑब्जेक्ट आके टकरा के उनको तबाह कर रहा है, मिज़ाइल हो या कुछ भी हो, तो इसका मतलब ये है कि ये बहुत सी फ़िज़ाओं में भी इसके लिए रहना मुमकिन नहीं होगा, और ज़मीन पर रहना और मुश्किल हो जाएगा। तो कहीं से भी लोग आके सामने आ सकते हैं, और ऐसे लोग इसराइल में ख़ास तौर पे सामने आए हैं और उन्होंने हमला किया है। डोनाल्ड ट्रंप वो शख्सियत हैं जिन पर एक से ज़्यादा बार हमला हो चुका है, और वो हमला हमने फुटेजेस की सूरत में भी देखा है, और बाद में पता चलता है कि वो 19-20 साल का लड़का था, वो तो स्नाइपर से शूट कर रहा था, दूर से उसने निशाना बांधा था। तो बहुत सारी पब्लिक प्लेसेस पे आना इन रहनुमाओं के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर भाई इस तरह भी मुश्किल हो जाएगा कि अगर ये चीज़ ईरानी पार्लियामेंट से मंजूर हो जाती है तो अमेरिका में बैठा हुआ कोई भी शख्स पूरी प्लानिंग के साथ, और कोई शार्प शूटर जो है वो पूरी प्लानिंग के साथ ट्रंप पर हमला कर सकता है। और उसको ईरानी पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद उसके पास ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि अब मेरे पैसे कहीं नहीं जाने वाले। ये ईरान ने ऑफिशियल कर दिया है इसको,
اور کہہ دیا ہے کہ تم جو چاہو کر سکتے ہو. تو اب وہ جب یہ کام کرے گا, اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کرے گا, تو اس کو پتہ ہوگا کہ یہ پیسے مجھے ملنے والے ہیں اور یہ پیسے کہیں نہیں جاتے. مجھے ایران گورنمنٹ کو صرف یہ بتانا ہوگا کہ میں اس میں ملوث ہے اس سارے کام میں, اس کا ثبوت دینا ہوگا اور اس کے بعد اس کی اکاؤنٹ میں پیسے آ جائیں گے. یہ اتنا آسان تو نہیں ہے نا کہ آپ کسی رہنما کو شوٹ کریں یا اسے ٹارگٹ کریں اور آسانی سے وہاں سے فرار بھی ہو جائیں پھر. یہ بالکل ایسا ہی ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی فیملیز کے لیے بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ میری فیملی کو کچھ پیسے مل جائیں. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس کم مارجن ہوتا ہے, کم ونڈو ہوتی ہے بھاگ کے کہیں نکل جانے کی. لیکن وہ بہت سارے اپنے پیچھے جاننے والے لوگوں کے پاس وہ سمجھتے ہیں کہ وہ چلے جائیں گے, پیسے ان کا کچھ فائدہ ہو جائے گا. تو اس میں آپ دیکھیں ہر طرح کے ذہن کے لوگ ہیں اور اتنے سارے ذہن کے لوگ ہیں کہ وہ ان کے ذہنوں میں کیا چل رہا ہے آپ کو نہیں پتہ. اور پبلک اپیرنس دینے والے لیڈرز کے لیے یہ ایک بہت ہی خوفناک بات ہے. یہ ایک سیریمونیل بات بھی ہے, یعنی ایران اس کو اگر آفیشیل کرتا ہے تو صرف مقصد یہ نہیں ہے کہ کوئی جائے اور ان کو اسیسینیٹ کر دے. مطلب مقصد اس کا ایک یہ بھی ہے کہ پوری دنیا تک یہ پیغام جائے کہ ہم ڈنکے کی چوٹ پہ بدلہ لینا جانتے ہیں, بدلہ لینا چاہتے ہیں, اور ہم ان دو بڑے رہنماؤں کے جن کے بارے میں لوگ کچھ بات کرتے ہوئے بھی ذرا احتیاط برتتے ہیں کہ ہماری کہیں بات خراب نہ ہو جائے اور ہم کہیں نظروں میں نہ آ جائیں. ہم علل اعلان للکار کر, ہم ٹھوک کر یہ بات کر رہے ہیں کہ تم جاؤ ان کو مارو اور ہم سے انعام لے لو. اچھا اظہر بھائی دیکھیں, اگر یہ ایرانی پارلیمنٹ سے یہ چیز منظور ہو جاتی ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ خطے میں کشیدگی مزید بڑھ جائے گی؟ یہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی, اور یقینی طور پہ اگر اس طرح کا کوئی ایران کی پارلیمنٹ کہہ دیتی ہے تو پوری دنیا میں آپ کہتے ہیں زلزلہ آ جائے گا, اور سفارتی حلقوں میں خاص طور پہ بہت زلزلہ آ جائے گا. کیونکہ ان کو یہ بات معلوم ہے کہ ایران جو ہے ایک ملک ہے, ایک ریاست ہے, ریاست کے طور پہ ایک ان کا پورا ایک نظام ہے, اور اس نظام کے تحت اگر کوئی ایک آفیشیل ورڈ نظام کے تحت حکومت کی طرف سے آفیشلی یہ اعلان کر دیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ امریکہ اور اسرائیل کے بالکل آمنے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. بالکل کھڑے ہو گئے ہیں. پھر اس طرح کا ہو سکتا ہے وہ بھی کوئی اعلان کروا دیں تو وہ دونوں طرف سے بات ہو جائے گی, اور اس کے بعد جو ہے یہ کہیں رکنے والا سلسلہ نہیں ہوتا. اکثر یہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی بات کا اعلان کر دیتے ہیں اور اس کے بعد اگر آپ کہتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے میں کچھ عرصے میں اس اعلان کو واپس لیتا ہوں, تو اکثر لوگوں تک اعلان واپس لینے کی اطلاع نہیں پہنچتی. یہ تو پہنچ جاتی ہے کہ 5 کروڑ 80 لاکھ روپے مجھے فلاں کام کے ملیں گے, لیکن اس کو کب ختم کر دیا گیا ہے وہ نہیں مل پاتے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ مختلف موویز کے اندر بھی جب وہ اسیسینیشن کی اور اس کو کل کرنے کی, مارنے کی جب کال دیتے ہیں تو وہ ہر طرف چلی جاتی ہے اور وہ ہر جگہ انیشیٹ ہو جاتا ہے ایک پروسیس, اور اس کے بعد آپ کسی کو روک نہیں پاتے. اور بس پھر جو جس کے بارے میں کہا گیا ہوتا ہے کہ یہ ٹارگٹ ہے وہ بھاگتا پھر رہا ہوتا ہے, اور کہیں کسی ملک میں اگر پتہ بھی چل جائے کہ مجھے اس ملک میں نہیں مارنا تو دوسرے ملک والوں کو نہیں پتہ ہوتا اور وہ اس کے پیچھے لگے ہوتے ہیں. تو زندگی بہت مشکل ہو جاتی ہے, تنگ ہو جاتی ہے. اور یہ تو بہت ہی قومی قسم کے لیڈرز ہیں, 2 بڑے لیڈرز ہیں دنیا کے, اور مملکت کو ہیڈ کرتے ہیں. یہ کہاں جائیں گے, یہ کہاں چھپ سکتے ہیں, ان کا تو چہرہ بھی ایک ہی ہے. بالکل, اور ان کے لیے تو اپنے ملک بھی محفوظ نہیں رہیں گے. بالکل پبلک اپیرنسز نہیں دے سکیں گے, باہر نہیں جا سکیں گے, اور پھر آپ کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ آپ کے ساتھ جو کھڑا ہوا ہے کیا مطلب آپ کا کوئی سیکیورٹی گارڈ ہی جو ہے نا وہ کہیں آپ کی اسیسینیشن کرنے کے لیے پیسے نہ پکڑے ہوں اس نے, یا پیسوں کے لالچ میں وہ آپ کی اسیسینیشن نہ کر دیں. جی, اور اکثر جو لوگ ہوتے ہیں جو بہت زیادہ اپنے ایک محافظوں کے جھرمٹ میں چلتے ہیں, ان کو سب سے زیادہ خطرہ اس بات کا ہوتا ہے کہ کوئی محافظ ان سے ناراض تو نہیں ہے, ان کی کوئی بات اس کو کبھی بری تو نہیں لگی ہے. تو اسی لیے وہ بہت خیال رکھ رہے ہوتے ہیں اپنے اسکواڈ کے لوگوں کا, اور اگر کسی کے ذہن میں کوئی بات آ جائے تو وہ تو سمجھیں 1 2 4 5 10 انچ کے فاصلے پہ کھڑا ہوگا. تو پھر وہ اگر کچھ ٹارگٹ کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. جی, اور وہ نازک جگہوں پہ ٹارگٹ کرنا کہ جیسے آپ اوپر کے دھڑ کی طرف آپ ٹارگٹ کر سکتے ہیں, تو یہ تو انتہائی خطرناک. سر کو ٹارگٹ کرنا, آپ کے دل کو ٹارگٹ کرنا, دل ہے, گردن ہے, یہ سب یہ مقامات ہیں جن پہ آپ کو بہت زیادہ میڈیکل ایمرجنسی کی صورت میں آپ بہت زیادہ کسی طرف آپ نہیں پہنچ سکتے اس میڈیکل فیسلٹی تک, کیونکہ یہ بہت نازک ہے اور یہاں سے خون کا بہاؤ بھی بہت تیز ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ بہت ہی خطرناک ہیں ان 2 لوگوں کے لیے جو پورے ملک چلا رہے ہیں. اور ظاہر ہے یہ چھپ کے کسی جگہ بیٹھ تو نہیں سکتے کمرے میں, ان کو بار بار آنا پڑتا ہے, پریس سے ملنا پڑتا ہے, باہر جانا پڑتا ہے, تو ان کے لیے آسان نہیں ہے. اور اگر ایران ایسا کچھ کرنے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ دونوں طرف خاصی آگ لگ سکتی ہے. بہت شکریہ اظہر بھائی. اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشن ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.